کو فاتح بدر و حنین کہتے ہیں، حسن کو نور شہ مشرقین کہتے ہیں، وفا کی آخری منزل کا نام ہے عباس، کمال صبر و رضا کو حسین کہتے ہیں۔ مرشد حسین، مرشد حسین، دونوں ہاتھ بلند کر کے، مرشد حسین، مرشد حسین، تم جو پیارو مجھ جو پیارو۔ میں گزارش کرتا ہوں فقیر رحمت اللہ حسینی سے کہ اپنی عقیدتیں اور محبتیں پیش فرمائیں۔ سکھ محبت سان محبوب مدینے والے سائنس پہ صلات پڑھیے، صلی اللہ علیہ جا یا رسول اللہ وسلم جا ابھی سکندر سے ملا ہے مجھ کو تم قدر بھی آقا تیرے گھر سے ملا ہے جس کو جو ملا ہے مقدر سے ملا ہے فقیر مجھ کو تم قدر بھی آقا تیرے گھر سے ملا ہے مجھ کو تم قدر بھی ان کے گھر سے ملا ہے پڑھیے صلی اللہ علیہ جا یا رسول اللہ وسلم جا اسانجے مرشدن کریمن جو حکم اللہ اللہ نبی کا گھرانا یہ گھرانا ورا اول ورا ہے سب گھر جی پردہ سے اللہ اللہ نبی کا گھرانا گھرانا اللہ اللہ نبی کا گھرانا یہ گھرانا ورا اول ورا ہے اس میں حسنا اللہ اللہ نبی کا گھرانا دیکھیں نبی جی گھرانے سا محبتا علی رسول سا محبتا ہاتھ متھے کرے اے موسیٰ گھر جی پڑھائے ہاتھ متھے کرے ہاتھ ان گلے رہے اللہ اللہ نبی کا گھرانا میرا رب ہے میرا مصطفیٰ
حسنا فاطمه اسم حسنا فاطمه اس گھرانے میں مشکل خوشا ہے اس گھرانے میں مشکل خوشا ہے تیری محفل سے خالی گیا ہے کوئی یہ نہ کہے تیرا منگتا آمتا کوئی یہ نہ کہے تیرا منگتا تیری محفل سے خالی گیا ہے اللہ اللہ نبی کا گھرانا اس گھرانے میں مشکل خوشا ہے